محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين. شرط بني اسرائيل میں جس نے 70 مرتبہ توبہ کری اور 70 مرتبہ توبہ توڑی پر اللہ نے اسے جب بھی معاف کرا. اگر اس کو سنا فرماتے کہ بنی اسرائیل جو ایک شخص تھا اللہ نے اس کو بڑی مال و دولت دیا. بڑی مال و دولت دینے کے بعد اسے تکبر کے بٹے کو آیا. جب تہر میں اللہ پہلے تو اسے مار دیتا تھا